बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन इकराम, आज पंजाब का इलेक्शन है और पंजाब का जो ये ज़िमनी इलेक्शन है वो पाकिस्तान की समत का फ़ैसला करेगा, पाकिस्तान की किस्मत का आज फ़ैसला होना है। तो मैं आज अपने ऑडियंस से, अपने कौम से ये ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा आज अपना वोट ज़ाया ना कीजिएगा, अपना वोट डालें और अपने वोट के ज़रिए अपना जो हक़ है उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि आपने अपने वोट के ज़रिए आज फैसला करना है कि क्या आपके फैसले जो हैं वो मुल्क से बाहर बैठकर होंगे या आप, हमारी आवाम, 22 करोड़ आवाम जो है वो अपने वोट के ज़रिए इस मुल्क का फैसला करेगी। कुछ इंपॉर्टेंट खबरें मैंने आपके साथ शेयर करनी है। ज़राए ने हमें बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें दी हैं और यकीनी तौर पर आपको बताऊंगा कि यूट्यूब चैनल, हमारा ये पहला यूट्यूब चैनल होगा जो आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स और कुछ खबरें मैं आपके सामने आज ब्रेक करने जा रहा हूँ। तो सबके बाद खबरें ये हैं कि रात गए कुछ जादू चला है और नून लीग को लेने के देने पड़ गए हैं। अब नून लीग को लेने के देने कैसे पड़े हैं, इस वक्त इस्तीफ़ों का जो सिलसिला है वो शुरू होता चला जा रहा है। अभी कुछ इंपॉर्टेंट खबरें मैंने जो आपको देनी है कि कुछ और इस्तीफ़े आए हैं। अब इस्तीफ़े कहाँ से आए हैं और पाक फ़ौज की तरफ से जो वोट हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पलड़े में जा गिरे हैं। अब पाक फ़ौज के कौन से वोट हैं आप सोच रहे होंगे। मैंने आपको ये भी डिटेल्स देनी है कि पाक फ़ौज के वोट पड़े हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, अक्सरियत मिल चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस हवाले से। और ये डिटेल्स देने के बाद फिर आपको ये भी बताना है कि हमदाद शहबाज जो हैं वो वक्त से पहले उन्होंने अपना सामान समेटना शुरू कर दिया है। अब आप सोच रहे होंगे भाई सामान कैसे समेटना शुरू कर दिया है। अब धड़न तख्ता हो गया पंजाब का। आपको मैं बता दूँ पंजाब में इस वक्त गिरफ्त किसकी मजबूत है, जो अब तक की अपडेट्स हैं वो शेयर करूंगा। कुछ ज़राए ने जो हमें खबरें दी हैं, हवाओं का रुख जो है वो तब्दील हो चुका है और इस वक्त इमरान खान ने भी ख़तरनाक हद तक जाने का ऐलान कर दिया है। इमरान खान साहब ने बड़ा इंपॉर्टेंट जो अनाउंसमेंट की है और वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं, ये तमाम वन बाय वन जो डेवलपमेंट है आपके साथ शेयर होंगी। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। पाक फ़ौज के वोट जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पलड़े में जा गिरे हैं। अब ये डिटेल्स थोड़ी सी मैं शेयर करूँगा आपके साथ, लेकिन नंबर गेम बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वक्त पंजाब में पलड़ा बहुत ज़्यादा, जो मुकाबला है वो बड़ा कांटेदार है। पलड़ा किसका भारी है, नंबर गेम्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते चले जा रहे हैं। मैंने रात आपको एक खबर दी थी कि 3-4 इस्तीफ़े आएंगे, आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं। और उसके ठीक 1 घंटे बाद जलील शरकपुरी जो है उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया था और मज़ीद इस्तीफ़े जो हैं वो दोबारा आपको खबरें दूंगा कि कुछ और इस्तीफ़े भी आएंगे। अब यहाँ पर 2-3 इस्तीफ़े जो हैं वो तो आगे नून लीग की जानिब से, और फिर अशरफ अंसारी, मौलवी गैसुद्दीन, ये 2 इस्तीफ़े भी आ चुके हैं। अभी खबरें चल जाएंगी कुछ घंटों तक, या इलेक्शन जो इलेक्शन आज हो रहा है इसके बाद ये ऐलान हो जाएगा कि 2 इस्तीफ़े भी आएंगे। और अब तक की जो हमारे पास लेटेस्ट खबर आई है, ब्रेकिंग न्यूज़ है कि भावल नगर से काशिफ महमूद का इस्तीफ़ा भी आ गया। अब वो इस्तीफ़ा पेश हो जाएगा और ये इस्तीफ़ा जो है वो चौधरी परवेज़ राही साहब को दिया जाएगा। और इस सब के बाद पहले 2-3 इस्तीफ़े आए, उसमें जो फैसल न्याज़ी साहब है उन्होंने एक इस्तीफ़ा दिया और फिर उसके बाद एक लीगी MP जो है उसको नाअहल कर दिया गया। 2 ये हो गए, 2 रात को इस्तीफ़े हुए। और एक और इस्तीफ़ा जो है जो मैंने आपको भावल नगर का बताया कि काशिफ महमूद जो है वो इस्तीफ़ा दे देंगे आज रात तक। अब 5 ये इस्तीफ़े जो हैं, 5 ये नशिस्तें जो हैं वो नून लीग के हाथ से चली गई हैं, ये 5 वोट ज़ाया हो गए हैं। और आज रात तक जो और ख़बर आपको दूं कि 2 अक़लियती नशिस्तों पर उम्मीदवार जो हैं यानी कि जो MPA हैं वो आज इस्तीफ़ा दे देंगे। अब 5 और 2 कितने हो गए, 7 वोट जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कम हो चुके हैं, लेकिन 5 पक्के हैं और 2 वोट यहाँ पर कभी भी आज रात तक मुस्ताफ़ी हो सकते हैं। अब अगर आप नंबर गेम्स की तरफ आता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने नंबर 163 हैं और काफ लीग के 10 मिलाकर 173 का नंबर गेम है और एक डिप्टी स्पीकर जो है वो नून लीग की तरफ चला जा चुका है। तो यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 172 अपना नंबर गेम है, 172। अब नून लीग का अगर इत्तेहाद की बात करता हूँ तो इनके पास 176 का नंबर था, 176 का। तो नून लीग के इस नंबर गेम में अगर आप 4 लोगों को माइनस करते हैं, यानी कि 5 लोगों को अगर आप माइनस करूं जो काशिफ महमूद का इस्तीफ़ा है, तो 171 बनते हैं। जब काशिफ महमूद का इस्तीफ़ा मंजूर हो जाएगा 171 होंगे, लेकिन अभी तक 172 हैं। तो अगर 171 की अगर बात करूं
تو اس 171 میں ناظرین کرام 5 آزاد امیدوار ہیں جو کسی بھی پارٹی کا حصہ نہیں بنیں گے. ابھی تک وہ کسی بھی پارٹی کا حصہ نہیں ہے. وہ پلڑا دیکھیں گے, وہ ہواؤں کا رخ دیکھیں گے اور پھر اس کے بعد فیصلہ کریں گے کہ وہ 5 آزاد امیدوار جو ہیں وہ کس جانب جائیں گے. اس حوالے سے میرے پاس خبر یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ 3 سے 4 آزاد امیدوار جو ہیں وہ توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے. یہاں سے بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا بھرپور طریقے سے کام کر رہی ہے. اور رات گئی پرویز الہی صاحب جو ہے ایکٹیو ہوئے اور رات گئی انہوں نے جو سرپرائز دیا وہ بڑا امپورٹنٹ تھا. تو اس سب کے بعد ناظرین کرام اب اگر صورتحال اگر آپ کو بتاؤں تو لیگی ایم پیز مزید استعفیٰ دیں گے. وہ مزید حمدہ شہباز کو ڈینٹ بھی ڈال رہے ہیں. تو اب 167 کا نمبر ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس 167 کا, اور پی ٹی آئی کے پاس 172 کا نمبر ہے. تو یہاں پر گیم بڑی ڈاواں ڈول ہوتی چلی جا رہی ہے. اور اب صورتحال یہ ہے کہ نون لیگ کو 17-18 کے لگ بھگ سیٹیں جو ہیں وہ جیتنا ہوں گی اپنی پنجاب کے اندر حکومت برقرار رکھنے کے لیے, تاکہ ان کو سادہ اکثریت مل سکے. اب 17-18 سیٹیں جو ہیں اس کے اندر میں نے جو 5 آزاد امیدوار ہیں وہ نہیں ملائے. اب اگر 5 آزاد امیدوار جو ہیں وہ نون لیگ کی طرف جاتے ہیں, پھر یہ 13-14 کے لگ بھگ جو ہیں وہ نون لیگ کو سیٹیں پھر بھی چاہیے ہوں گی. لیکن 3-4 آزاد امیدوار جو ہیں وہ پرویز الہی توڑنے میں کامیاب ہو چکے ہیں. اب تک کی اطلاعات ہیں وہ بھی مستعفی جو ہیں وہ مستعفی تو خیر نہیں ہوں گے, کیونکہ وہ کسی جانب بھی بیٹھ سکتے ہیں, تو وہ ووٹ جو ہیں وہ تحریک انصاف کو پڑ سکتا ہے. تو یہ ہے بیسیکلی نمبر گیم 172 پی ٹی آئی اور 167 جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز. یعنی کہ نون لیگ جو ہے حمدہ شہباز جو ہیں وہ پنجاب کے اندر اب تک آج تک اپنی اکثریت جو ہیں وہ کھو چکے ہیں, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اوپر ہے. تو اس سب کے بعد نمبر گیم تو میں نے آپ کو بتا دی, اس وقت نیندیں حرام ہو چکی ہیں, نیوٹرل کا کام دھبڑ دھوس ہو گیا ہے. اطلاعات ہمارے پاس کیا ہیں, آج کرنے کیا جا رہی ہے بیسیکلی امپورٹڈ حکومت. اطلاعات یہ ہیں کہ دیکھیں یہ پولنگ کا عمل جو ہے وہ سست کر دیں گے 12 بجے کے بعد. 12 بجے تک بڑے تیزی سے ووٹ پڑیں گے. اس کے بعد لڑائی جھگڑے اور دنگے فساد کروا کر پولنگ کا عمل جو ہے وہ کم کیا جائے گا. میرے پاس اطلاعات ہیں کہ کچھ پرنٹنگ پریس ہیں, وہاں پر بیلٹ پیپر چھپوائے گئے ہیں, وہاں پر ٹھپے بھی لگائے گئے ہیں اور بیلٹ باکسز میں ان کو ڈال دیا گیا ہے. اب اس کے بعد پھر ہوگا یہ کہ نون لیگ نے اپنے اپنے ہنڈے جو ہیں ان کو تیار کیا ہوا ہے, اور وہ پھر آگے جائیں گے, لڑائی کا سارا ماحول جو ہے وہ پیدا کریں گے. جیسے ہی دھیان پیچھے سے ہٹے گا یہ بیلٹ باکسز کو تبدیل کر دیں گے. اس طرح کے معاملات جو ہیں اس کو کرنے کے حوالے سے پوری منصوبہ بندی جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے. اور شہباز گل صاحب نے انکشاف یہ کیا ہے کہ آپ لوگوں کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ کس حد تک جانے کے لیے تیار بیٹھا ہے. یہ ہے صورتحال. اب انٹرسٹنگ صورتحال بن چکی ہے کہ آج بھی عمران خان نے ایک بڑی وارننگ جاری کر دی ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کو کہا کہ آپ یہ دھاندلی نہ کیجیے گا. اگر دھاندلی ہوئی تو ملک میں ایسی چنگاری جو ہے وہ اٹھے گی جو سب کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی. تاہم شیخ رشید صاحب نے بھی دعویٰ کیا کہ ہم 12 سیٹیں جیتیں گے, اور اگر 10 بھی جیت گئے تو ہم حکومت بنا لیں گے. تو پی ٹی آئی کے لیے 10 سیٹیں جیتنا انتہائی ضروری ہیں. پہلے منصوبہ بندی یہی تھی کہ 10 سیٹیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو دے دیں گے, 10 جو ہے وہ نون لیگ کو دے دیں گے, یوں گیم جو ہے وہ بیلنس ہو جائے گی. اب گیم بیلنس نہیں ہے, پی ٹی آئی کے پلٹے میں گیم جو ہے وہ جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اب دیکھیں گے کہ دھاندلی کس حد تک ہوتی ہے, یا دھاندلی تو ہوگی تو صاف واضح ہے, مسٹر ایکس ہے, مسٹر وائی ہے, اور بہت سارے شخصیات ہیں جن کا عمران خان نے نام لیا. تو اب مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے. اب آ جائیں کہ پاک فوج کے ووٹ جو ہیں وہ عمران خان کے حق میں جا گرے ہیں, اور عمران خان کے حق میں ہواؤں کا رخ کیسے تبدیل ہو رہا ہے. دیکھیں ایک ٹرم ہوتی ہے پوسٹل ووٹ, یہ سرکاری ملازم کے ووٹ ہوتے ہیں جو اپنا پوسٹ کے ذریعے اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں. اب یہ ناظرین کرام اس کے نتائج آ چکے ہیں, اور پی ٹی آئی کو بڑی واضح اکثریت جو ہے وہ اس میں ملی ہے. اب یہ پوسٹل ووٹ میں ہوتا کون کون ہے, اس میں سرکاری ملازمین ہوتے ہیں, پاک فوج کے ملازم ہوتے ہیں, اس کے بعد ایف سی ہو جائے, رینجرز ہو جائے, تمام سروسز ہیں وہ اس میں شامل ہوتے ہیں. ان کی دور دراز علاقوں میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہوتے ہیں, اپنی نوکری کر رہے ہوتے ہیں, تو اپنا ووٹ جو ہے وہ اپنے حلقے میں کاسٹ نہیں کر سکتے. تو یہ پوسٹ کے ذریعے الیکشن ڈے سے پہلے اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں. تو اس کا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نتائج جو ہے اس کا اعلان کر دیا ہے. اور ملتان کے حلقے میں زین قریشی صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں, جو ہمارے شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کے بیٹے ہیں, اور نون لیگ کے سلمان نعیم صاحب ٹکٹ ہولڈر ہیں. تو اس حلقے میں پوسٹل ووٹ کا جو نتیجہ آیا ہے وہ یہ ہے کہ زین قریشی صاحب کو 2360 ووٹ جو ہیں وہ حاصل ہوئے ہیں, اور سلمان نعیم کو 912 ووٹ حاصل ہوئے ہیں. تو فوج سروسز جو پاک فوج کے سروسز ملازم ہیں
جو نوجوان ہیں ان کا رخ کس جانب ہے، وہ کس کو اپنا رہنما سمجھتے ہیں. سرکاری ملازم کا ووٹ جو ہے وہ اس وقت اس طرف بڑھ رہا ہے، وہ عمران خان کو ووٹ ڈال رہے ہیں. تو یہاں پر ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ ہمارے جو ملازمین ہیں، سرکاری ملازمین ہیں، ان کی بھی مائنڈ سیٹ تو تبدیل ہوا ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ ہماری 20% یا 30% جو ہیں وہ تنخواہیں بڑھیں، اور ہم تو 5% میں بھی خوش ہیں، لیکن پاکستان جو ہے وہ کسی کی غلامی برداشت نہیں کرے گا. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا چلا جا رہا ہے کہ عمران خان نے لوگوں کے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کیا ہے، اور اس کو آپ کو تسلیم کرنا ہوگا. تو یہ ہے تفصیلات جو کہ آپ کے سامنے رکھی. ہم تک لیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اس چینل کا بھی اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.